وتبلغنا بها احسن غاياتك من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات
انك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهي بحرمة الحسن وأخي وأمه وأبي وجده صلى الله عليه وآله وسلم وبنيه نجي من كل غم الذي أنا فيه. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك أن تحيا قلبي بنور معرفتك يا الله يا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. تقريب وصف اپنی بارگاہ میں قبول فرما آمین. سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے ماں باپ کی بے حساب مغفرت فرما دے، کل مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی مغفرت فرما دے. یا اللہ پاک جو بیمار ہے ان سب کو شفا دے دے، مظلوموں کو بار قرض سے نجات دے دے، میرے اولادوں کو نیک اولاد عطا کر دے، اولاد والوں کی اولاد کو نیک بنا دے. یا اللہ سرکار امیر خسرو کے عرس میں جتنے حاضرین ہیں مولا، جو مراد لے کر آئے سب کی مرادیں پوری کر دے، سب کی تمنائیں پوری کر دے، جو مانگے وہ بھی عطا کر دے، جو نہ مانگ سکے وہ بھی تیری شان کے لائق عطا کر دے. ہمارے ملک ہندوستان میں امن و امان عطا فرما. پیر سید فرید احمد نظامی مدظ اللہ العالی کو صحت سلامتی عمر نو عطا فرما. یا اللہ انہیں اسی طرح اپنے اسلاف کے نقش قدم پر رہتے ہوئے قوم کی قیادت کرنے کی سعادت اور توفیق عطا فرما. پیر سید سراج نظامی صاحب کو پروردگار عالم صحت سلامتی عمر نو عطا فرما. اور پیر سید احمد بخاری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، جو پیر سید فرید احمد نظامی کے والد بزرگوار، بڑے مخلص بڑے کرم فرما، انتہائی خلیق ملن صاحب، یا اللہ ان کے درجات بلند فرما دے، یا اللہ ان کی قبر کو قبۂ نور بنا دے، یا اللہ ان کو قبر میں تیری محبتیں اور تیرے حبیب کی شفقتیں نصیب فرما، اور ان کے فیوز و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرما. یا اللہ صاحب عرس چوٹی ہیر ملک الشعرا حضرت امیر خسرو کے فیوز و برکات اور ان کے مرشید پاک کے فیوز و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرما. مولا جب تک زندگی دے ایمان و سنیت پر زندگی دے، اور جب موت دے تو ایمان پر مدینہ منورہ میں خاتمہ بالخیر عطا فرما. یا اللہ قیامت تک ہماری نسلوں کو نبی اور آل نبی کا وفادار ناصر بھی اصحاب کے ساتھ عطا فرما. الہی محب کے بنی فاطمہ کے بر قول ایمان کمی خاتمہ، اگر دعوت امرت کنی بر قبول، منو دست دامان آل رسول. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. سرکار چراغِ روشنائی.